अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खता आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान का 77वां यौम सालगिरह। आज के दिन पाकिस्तान बना था और यह मुल्क कयामत तक कायम रहने के लिए बना है। कितने हम आजाद हैं इसका फैसला आपने खुद करना है। भूख, नंग, गुर्बत इससे हम आजाद नहीं है। आज भी इस मुल्क के अंदर डर है, खौफ है। बल्कि मैं देख रहा था एक सॉन्ग सर्कुलेट कर रहा है चाहत फतेह अली, वो जो मस्खरा सा है, वो कहता है ये जो झंडा है इसके नीचे डंडा है। तो आज तक इस मुल्क के अंदर जो खौफ है, डर है, वो खत्म नहीं हो सका। यानी लिटरली इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर आज भी बोलने से, बात करने से, क्रिटिकल एनालिसिस करने से, क्रिटिकल थिंकिंग रखते हुए डर लगता है। आज भी बहुत सारी चीजों के ऊपर डिबेट, डिस्कशन करते हुए डर लगता है। आज भी लोगों के ऊपर गद्दारी के और मुल्क दुश्मनी के मुकदमात होते हैं। आज भी पाकिस्तान के अंदर लोगों के ऊपर, लोगों को बागी कहा जाता है। आज भी मुल्क के अपने लोगों को, अपने शहरियों को, जिनका शनाख्ती कार्ड पाकिस्तानी है, जिनका पासपोर्ट पाकिस्तानी है, जो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते हैं, लेकिन उसके बावजूद हमने देखा है कि उनके ऊपर गद्दारी के मुकदमात होते हैं। या तो हमें बहुत सारी चीजें डिसाइड करनी होंगी और हमें आजादी का असल मतलब समझ आने तक बहुत टाइम लगेगा। अभी तक हमें समझ नहीं आ सका, क्योंकि अभी तक हम रोटी के अंदर फंसे हुए हैं। मुल्क की जो अशराफिया है उसने आज तक हमें रोटी के पीछे लगाया हुआ है। इस मुल्क के अंदर बेशुमार या बड़ी तादाद में एक ऐसी आबादी है जिन्हें आज तक पेट भर के रोटी नहीं मिलती। तो उस मुल्क के अंदर आजादी का मतलब समझ नहीं आ सकता। ये मुल्क पाकिस्तान, ये सरजमीन, ये कयामत तक कायम रहने के लिए बनी है और ये कायम रहेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। लेकिन इसके अंदर जो अशराफिया का कंट्रोल है, जिसने लोगों की आजादी छीनी हुई है, जिसने लोगों की जिंदगियां अजीरन बनाई हुई हैं, उस कंट्रोल का क्या करना है, दिस शुड बी द डिबेट। लेकिन ये डिबेट करते हैं जब आप, तो आपको मेरे ख्याल में मुल्क का वफादार नहीं डिक्लेयर किया जाता। ये बड़ी बदकिस्मती है जो कि पाकिस्तान के हवाले से है। पाकिस्तान भर से जो विजुअल्स आ रहे हैं, आप जो आज के हैं, या 13 अगस्त या 14 अगस्त की दरमियानी रात के विजुअल्स हैं, ये गैर मामूली विजुअल्स हैं। मैं देख रहा था कि बहुत सारी जगहों पर इवन एक वीडियो सर्कुलेट करे जहां पर मियां नवाज शरीफ साहब के बैनर्स को जूते मारे गए हैं। ये विजुअल देख लें आप, ये गुस्सा देखें, ये एंगर देखें, ये पाकिस्तानी अवाम का गुस्सा है और लोग शदीद तरीन गुस्से में हैं। पहले ये विजुअल देख लें। जावेद चौधरी साहब ने बिल्कुल ठीक कहा था और उनका यह कहना था कि मियां नवाज शरीफ साहब डिप्रेशन में हैं। मियां साहब के घर के बाहर आकर या मियां साहब के सामने आकर लोगों ने इतनी दफा उन्हें चोर चोर कह दिया है। यानी 14 अगस्त आजादी के दिन, जब मुल्क आजाद हुआ, उस दिन 3 बार के जो वजीर आजम रह चुके हैं, उनके पोस्टर को इस तरह से जूते मारे जाए, इस तरह से गुस्सा दिखाया जाए, दैट शोज के आपने कुछ ना कुछ तो ऐसा किया है जो लोगों को पसंद नहीं आया, या फिर आप उसूल के मुताबिक नहीं चले, या आपने इस अवाम को फाके दी है, इस अवाम के साथ धोखा किया है। मियां साहब ने ऐसा किया है। आप हालिया तारीख उठाकर देख लें, आप हालिया 1-1.5 महीने के विजुअल्स उठाकर देख लें, 2 जगहों पर इस तरह के जूते चले हैं। एक बांग्लादेश के अंदर शेख मुजीब के मुजस्मे को लोगों ने जूते मारे हैं, और अब मियां साहब के पोस्टर्स को पाकिस्तानी अवाम इस तरह से जूते मार रही है। ये रवैया ठीक नहीं है, ये रवैया इंतहा गलत है। लेकिन हमारे जो सियासी अकाबरीन हैं, या जो सियासी लोग हैं, सियासी शख्सियतें हैं, उन्हें भी डिसाइड करना पड़ेगा कि कब तक वो पाकिस्तानी अवाम को एक डंडी के पीछे, झंडे के पीछे, एक बत्ती के पीछे लगाकर रखेंगे। यानी ऐसे नहीं हो सकता। मियां नवाज शरीफ साहब को जब यह पता था कि उनका मैंडेट नहीं है, उन्हें इंतखाबात में धांधले से जिताया गया है, 2 नंबर तरीके से जिताया गया है, अगर वो उसूल पर खड़े हो जाते तो वाकईतन पाकिस्तान के लीडर बन जाते, वाकईतन पाकिस्तान के जमहूरियत के मोहसिन बन जाते। लेकिन मियां साहब ने हमेशा तरजीह दी है कि उन्होंने कंधों के ऊपर चढ़ना है, एस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट लेनी है, और एस्टेब्लिशमेंट के धक्के से उन्होंने हुकूमत में आना है, और फिर उसी धक्के को अपने साथ लेकर चलना है। अब बहुत सारे और विजुअल्स आ रहे हैं, बल्कि बड़ी इंटरेस्टिंग 46 सेकंड की एक वीडियो है, ये देख लें। मरियम साहब दस्तखत कर रही हैं, किस तरीके से कर रही हैं, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो, ये देख लें। अब ये मरियम साहबा आप दस्तखत कर रही हैं, लेकिन उनसे लिखा नहीं जा रहा।
مسئلہ یہ نہیں ہے کہ مریم صاحبہ پڑھی لکھی نہیں ہے یا ان کے پاس تعلیم نہیں ہے یا انہیں لکھنا نہیں آتا، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ان کی جو لکھائی ہے، میری لکھائی اسکول میں ایسی ہی تھی یا شاید آج کل بھی میرے خیال میں ایسی ہی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی جو میں نے لکھا ہوا ہے اس میں اور مریم صاحبہ کی لکھائی میں بنیادی طور پر کوئی فرق نہیں ہے. اور میرے بھی جو بڑے معزز قابل قدر اساتذہ کرام اکثر کہا کرتے تھے کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ پاؤں سے لکھتے ہیں. تو مریم صاحبہ کی بھی لکھائی ایسی ہی ہے اور مریم صاحبہ نے کاٹا مار کر کے کو کیا ہے. اس کاٹے سے مجھے یاد آیا کہ جب الیکشن کے اندر دھاندلا کیا گیا، دھاندلا پھیرا گیا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی اسی طرح سے کاٹا تھا اور کاٹ کر لکھا تھا. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ ایسی جگہ پر لکھتے ہیں جہاں پر آپ کو ملک کے بارے میں لکھنا ہو، آپ اکثر بھول جاتے ہیں جب کیمرہ بھی سامنے لگا ہو، کیونکہ آپ نے رٹا مارا ہوتا ہے، آپ نے زبانی یاد کیا ہوتا ہے. جب زبانی یاد کیا اور رٹا مارا ہو پھر آپ بھول جاتے ہیں. اگر آپ کے دل سے الفاظ نہیں کر رہے ہو پھر آپ دل سے لکھتے ہیں، پھر آپ وطن کی محبت میں لکھتے ہیں، پھر آپ 4 سطریں لکھ پاتے ہیں. لیکن اگر آپ نے یاد کیا ہو پھر آپ سوچ رہے ہو اچھا جی کیا یاد کیا تھا، کیا رٹا مارا تھا، پھر آپ سے نہیں لکھا جاتا. تو مریم صاحبہ کی ایسی ویڈیو یعنی سوشل میڈیا پر اس پر میسج رد عمل بھی ہے اور لوگ اس کے اوپر باقاعدہ سے بات چیت کر رہے ہیں کہ مریم صاحبہ یہ آپ نے کیا کیا ہے. یہ بڑی پنجاب کی بدقسمتی ہے کہ ایک طرف انہیں بزدار ملا اور دوسری طرف انہیں مریم صاحبہ ملی. یعنی دونوں نے دونوں کی لانچنگ، ایک کو عمران خان صاحب نے بدقسمتی سے وسیم اکرم پلس بنایا اور وہ آج کل وہ نہرو میں بیٹھ کر ہم چوپ رہے ہیں. یعنی یہ وہی عثمان بزدار ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ پنجاب لوٹ لیا گیا، برباد ہو گیا. وہ بندہ نہرو میں بیٹھ کر ہم چوپ رہا ہے لیکن حکومت اس کو ہاتھ نہیں لگاتی. اور وہی بزدار ہے جس کے عمران خان کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی یا خان کے حوالے سے رتی برابر بھی اس بندے نے سٹینڈ نہیں کیا. بندہ وسیم اکرم پلس چھپ گیا، غائب ہو گیا. اور دوسری ہے مریم صاحبہ جنہیں دستخط کرنا عذاب بنا ہوا ہے. میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پر بہت سارے لوگ یہ بات چیت کر رہے ہیں کہ جس کیمرہ مین نے یہ زوم کیا ہے کیا اسے زوم کرنے پر بھی سزا دی جائے گی یا نہیں دی جائے گی. تو یہ بڑا مشکل ہو گیا مریم صاحبہ کے لیے اس چیز کو ڈیفینڈ کرنا کہ 2-4 لائنیں ان سے نہیں لکھی گی. اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہے اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. آپ کو یاد ہوگا میاں نواز شریف صاحب اکثر یہ بات چیت کرتے تھے کہ جنرل فیض اصل میں عمران اور فیض گٹھ جوڑ ہے اور جنرل فیض ہی عمران خان کے پیچھے ہے. جنرل فیض آرمی چیف بننا چاہتا ہے، جنرل فیض پیوٹن بننا چاہتا ہے، جنرل فیض نے ہماری حکومت ختم کی، جنرل فیض یہ، جنرل فیض وہ. آج جنرل فیض پاکستانی فوج کی تحویل میں ہے. مسلم لیگ نون کے منہ سے چوں نہیں نکل رہی. یعنی ایک تو آئی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ میں انہوں نے یہ کلیئر کٹ کہہ دیا کہ پوسٹ ریٹائرمنٹ کے بعد جنرل فیض کا ایک رول ہے جو کہ آرمی ایکٹ کے خلاف ہے. لیکن اس سے پہلے ریٹائرمنٹ سے پہلے جنرل فیض کا جو رول تھا وہ نہ صرف آرمی ایکٹ کے خلاف تھا بلکہ پاکستان کے آئین کے خلاف تھا. پاکستان کے کانسٹیٹیوشن سے غداری تھی، وہ غداری کے زمرے میں آتا ہے جس طریقے سے جنرل فیض چلے ہیں. اب باقاعدہ سے بیرسٹر منیر فاروق صاحب یہ کہتے ہیں کہ جنرل فیض نے میاں نواز شریف صاحب کو ٹیلی فون کال کی اور ٹیلی فون کال کر کے میاں نواز شریف صاحب کو روتے رہے، چیختے رہے اور روتے ہوئے یہ کہا کہ میاں صاحب میں اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھ کر یہ کہتا ہوں کہ میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. مجھے برائے مہربانی ہاتھ جوڑ کر یہ کہہ رہا ہوں کہ میاں صاحب مجھے آرمی چیف بنا دیں اور میں قسم سے آپ سے وفاداری نبھاؤں گا. اس کی تصدیق عرفان صدیقی صاحب باقاعدہ سے ایک پروگرام میں آ کر یہ کرتے ہیں اور عرفان صدیقی صاحب یہ کہتے ہیں کہ وہ باقاعدہ سے پیغامات بھیجتے تھے اور یہاں تک میاں نواز شریف صاحب کو انہوں نے کہا کہ میں استعفے پر پہلے سے دستخط کر کے آپ کو دے دیتا ہوں، میرا استعفی دستخط شدہ آپ پاس رکھیں، ریزگنیشن آپ پاس رکھیں، اگر میں کبھی بھی ہنکی پنکی کروں تو آپ نے مجھے نکال دینا ہے. یعنی اندازہ لگا لیں کہ اگر ایک بندہ نظام کا بندہ، ایک سابق خفیہ ادارے کا سربراہ، سابق کور کمانڈر پشاور، پاکستان کی ایک اہم ترین شخصیت، اہم ترین عہدے پر قائم، وہ شریف خاندان کے ساتھ اس حد تک چلی گئی ہے محبت میں یا پھر ڈسپریشن میں یا پھر خوف میں یا ڈر میں کہ وہ لکھ کر دے رہی ہے کہ میاں صاحب میں حلف اٹھاتا ہوں آپ سے وفاداری کا، حلف اٹھاتا ہوں. تو یہ غیر معمولی ہے، یہ ایسا نہیں ہو سکتا، جمہوریتوں میں ایسا نہیں ہوتا. یہ پاکستان کے اداروں کو بھی سوچنا پڑے گا. محسن بیگ صاحب تو یہاں تک کہتے ہیں کہ جنرل فیض نے ایون نواز شریف صاحب کو یہ کہا کہ میں عمران خان کو فکس کر دوں گا. خان تو بعد میں فکس ہو گیا، عمران خان کے خلاف تو جو تباہی ہوئی ہے، جو تباہی نکلی ہے وہ غیر معمولی ہے. تو جنرل فیض کی آخر ڈیسپریشن کی آرمی چیف بننے کی وجہ کیا تھی یا کس لیے وہ اتنا زور لگاتے تھے؟ اور اگر فار انسٹنس اگر جنرل فیض کو بنا دیا جاتا آرمی چیف تو کیا یہ جو سارے وعدے دعوے، یہ جو نغمے ترانے نعرے یہ سب موجود تھے، کیا جنرل فیض اس ملک کے ساتھ انصاف کرتے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے جس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.